प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा वाकया एक सूदखोर का है। इसका क्या इबरतनाक अंजाम हुआ और इस पर अल्लाह का कौन सा अजाब आया, जानने के लिए आप वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए देखते हैं वीडियो। बहुत जमाने पहले की बात है। पंजाब के पुराने गांव में इमरान बाबा का घराना आबाद था। इमरान बाबा उस खानदान के बुजुर्ग थे और देखा जाए तो पड़ोस के सभी घरों में वो सबसे ज्यादा ज़ईफ थे। हर कोई उनकी बेहद इज्जत करता था। इमरान बाबा को उनके पोते पोतियों की देखा देखी दीगर बड़े और बच्चे सभी इमरान बाबा के नाम से पुकारते थे। जहां पर उनका घर था उनके आसपास तकरीबन 20 से ज्यादा मकानात थे और उनके सामने खेत और उन खेतों के करीब ही 3-4 घने दरख्त थे। चूंकि ये दरख्त करीब करीब थे, लिहाजा उनका मुश्तरका साया बहुत घना और वसी था। बस उन्हीं दरख्तों के साए तले सुबह दिन चढ़ते ही इमरान बाबा शाहाना पलंग बिछा लेते और दिन भर उस पलंग पर बैठकर हुक्का गुड़गुड़ाते। दोपहर के वक्त उनकी बहुएं यहीं पर उनके लिए खाना ले आती और मगरिब की नमाज के बाद बाबा और उनके पलंग को उनके पोते घर तक ले जाते। बाबा के 4 बेटे थे। 2 की शादी बेगम अपने हाथों से कर गई थी। फिर उस नेक वक्त का इंतकाल हो गया और बाकी 2 बेटों की शादियां उन्होंने खुद की। उनकी बड़ी 2 बहुएं उनकी देखभाल करती थीं और बाबा की कोई बेटी न थी, लिहाजा उनकी बहुएं उनका पूरा ख्याल रखती थी और इमरान बाबा सारा दिन उन दरख्तों के साए में बैठे रहते। आते जाते लोग बाबा को सलाम करते, उनके अहवाल दरियाफ्त करते और अपना रास्ता लेते। लेकिन इमरान बाबा की इस कदर शोहरत की वजह उनकी बुजुर्गी हरगिज नहीं थी, बल्कि उनका कारोबार था जो कि सालों से चलता आ रहा था। इमरान बाबा गांव वालों का चलता फिरता बैंक थे। किसी को कोई जरूरत पेश आ जाती, कोई संगीन मर्ज लाहक हो जाता, किसी की बेटे या बेटी की शादी होती, या फिर किसी के यहाँ बच्चे की पैदाइश, या फिर कोई और मसला हो जाता, और वो हर काम जिसमें गांव वालों को पैसों की जरूरत होती वो बिला झिझक इमरान बाबा से कुछ रुपए कर्ज ले लेते और इमरान बाबा उनकी मतलूबा रकम उनको दे देते। इसीलिए सब उनसे खंदा पेशानी से पेश आते हैं, और भला आते भी क्यों ना। इमरान बाबा उधारी की रकम पर मनमर्जी सूद जो वसूल करते थे और ये कारोबार सालों से करते आ रहे थे। उनके पलंग पर लगे तकिए के नीचे वो उधार की रकम और सूद की तफसीलात के लिए एक फटा हुआ सा बेसूद सा रजिस्टर रखा करते थे। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक जरूर करें। चलिए देखते हैं वीडियो, जिसे वो एक पल भी अपने से दूर नहीं होने देते। कभी अगर बारिश बरसने लगती तो अपने पोते पोतियों को इस कदर शोर मचाकर बुलाते जैसे कोई सैलाब आ गया हो। फकत इस कदर शोर शराबे का सिर्फ इतना मकसद होता कि उनका रजिस्टर गीला न हो जाए। दादा अपनी असली रकम और वो सूद समेत लेने में खूब होशियार थे। उन्हें 40 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका था, कोई उनकी रकम लेकर भाग नहीं पाया था। इमरान बाबा की इसी लालच और हवस में उनकी जिंदगी के दिन गुजर रहे थे। एक दिन गांव के स्कूल मास्टर साहब बाबा के पास से गुजर रहे थे। उन्होंने रुककर सलाम किया। बाबा ने उन्हें करीब पड़ी कुर्सी पर बैठ जाने के लिए कहा और साथ ही हुक्के की चिलम उनकी तरफ मोड़ दी। मास्टर साहब बोले, जनाब जुम्मे की नमाज अदा करके आ रहा था कि सोचा आपके अहवाल दरियाफ्त कर लूं। आपने तो कभी गलती से भी मस्जिद का रुख नहीं किया। बाबा साहब ये सुनकर बोले, मास्टर साहब मुझे काम से ही फुर्सत नहीं। मुझे किसी की रकम देनी होती है, किसी से लेनी होती है, किसी का खाता लिखना होता है। नमाज के लिए मेरे पास वक्त ही कहाँ है। ये सुनकर तो जैसे मास्टर साहब को आग लग गई। कहने लगे, बाबा सूद लेना हराम है। अगर आप बिना सूद के लोगों की मदद करना चाहें, उधार ही सही और मुआयना मुद्दत पर वापस ले लें। इस तरह आपको सवाब भी मिलेगा और लोगों की मदद भी हो जाएगी। लेकिन बाबा ने कहा, नेकी की बात सुननी थी, हो गई शुरू अपनी वकालत। बोले, मियाँ कहाँ पर हराम है। हम किसी को वक्त पर उसकी मतलूबा रकम मुहैया कराते हैं। आजकल कौन किसी को कुछ देता है, लेकिन मैं कभी किसी को इनकार नहीं करता। अब उसके बदले में जो वसूल करता हूँ वो तो मेरी मेहनत है, ना कि हराम। बाबा को आज तक कभी कोई खौफ खुदा याद न दिला सका तो भला मास्टर जी की कहाँ चलनी थी।
ماسٹر صاحب کچھ دیر اپنے کھولتے ہوئے خون کے ساتھ بابا کے سامنے بیٹھے رہے، پھر ان سے رخصت چاہی۔ اگلے روز ان کی بڑی بہو ان کے لیے کھانا لائی تو کہنے لگی، ابا جی آج گاؤں کے ماسٹر صاحب کی بیوی آئی تھی، آپ کے لیے کچھ پیغام دے کر گئی ہے۔ دادا نے جھٹ سے پوچھا، کیا کہتی تھی؟ بہو نے بتایا وہ کہہ رہی تھی کہ سود لینا گناہ ہے، اگر بابا ہمیں کچھ رقم بنا سود کے دے دیں تو عید الفطر کے بعد میری دونوں بیٹیوں کی شادی ہے، ہم ادھار کی رقم عید الاضحیٰ کے چاند میں لوٹا دیں گے۔ بابا کو یہ سن کر بڑا غصہ آیا اور بڑبڑانے لگے کہ ہمارے پاس کوئی مفت کے پیسے نہیں ہیں کہ جسے چاہے دے دیں، اسی لیے کل ماسٹر صاحب بھی آئے تھے میرے پاس، ان سے کہو جو طریقہ ہے اسی کے مطابق ادھار ملے گا ورنہ نہیں۔ یہی ساون کے مہینے کا آخر تھا اور چند ہی دنوں میں رمضان شریف کا چاند طلوع ہو گیا۔ بابا عمران روزہ تو ایک نہ رکھتے، البتہ افطار کرنے میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا، لیکن ابھی 15 روزے ہی گزرے تھے کہ بابا کے گردوں میں تکلیف شروع ہو گئی، جس کے باعث وہ کافی تکلیف میں مبتلا ہو گئے۔ ساری رات تکلیف کے مارے گزر جاتی۔ چاروں بیٹے باپ کی طبیعت سے بہت پریشان تھے، آخر وہ گھر کے بڑے بزرگ تھے، ان کی ذرا سی آواز پر سارا گھر قطار میں ان کے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا تھا۔ لیکن بابا روز بروز کمزور ہوتے جا رہے تھے، کمر بالکل چارپائی سے لگ چکی تھی۔ بابا کا پلنگ اب دن رات گھر میں رہنے لگا اور بابا بھی اسی پر دراز رہتے، اب تو ان میں بیٹھنے کی بھی ہمت نہیں رہی۔ ایک دن بابا صبح ہی کسی سنگین سوچ میں مون تھے، شام کو جوں ہی چاروں بیٹے گھر لوٹے، انہیں اپنے پاس بلا لیا اور انہیں کچھ دیر سمجھاتے رہے۔ پھر ان کے بیٹے نے اپنے باپ کو پلنگ سمیت ان سے کچھ فاصلے پر منتقل کیا جہاں پلنگ رکھا ہوا تھا۔ اس کے چاروں پایوں کی جگہ مٹی کھودنے لگے، کچا فرش تھا اسی لیے وہاں پر مٹی کھودتے رہے۔ کچھ ہی دیر بعد کمرے میں 4 گڈھے کھود دیے گئے اور چاروں گڈھوں میں تقریباً 3 فٹ کی گہرائی میں سے 4 پوٹلیاں نکلی۔ جب بیٹوں نے انہیں کھولا تو اس میں سے سونے اور چاندی کے بے شمار سکے نکلے۔ بیٹوں کی آنکھیں لالچ سے چمکنے لگیں، وہ جلدی سے سارا مال دوسرے کمرے میں حفاظت سے رکھائے۔ اب تو وہ روز کا معمول بن گیا، بابا روزانہ گھر کے کسی نہ کسی کونے کی نشاندہی کرتا اور بیٹے اسی جگہ کو کھود کر وہاں سے دبا ہوا خزانہ نکال لیتے۔ اسی طرح عید آ گئی۔ یہ عید ان کی زندگی کی سب سے حسین عید تھی۔ چاروں بیٹوں کی تو ریل پیل ہو گئی، لیکن عید کے 2-4 دن بعد ایک رات اچانک بابا کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی اور اب تو ان سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا، ان کی جیسے آنکھوں میں جان اٹک گئی ہو۔ بیٹوں سے کچھ کہنا چاہتے تھے مگر کچھ کہہ نہیں پا رہے تھے۔ بیٹے باپ کا اشارہ سمجھ رہے تھے، اسی لیے وہ باپ کو چارپائی سمیت اٹھائے پورے گھر میں گھوم رہے تھے کہ باپ کب کس کونے میں اشارہ کرے تو وہ اس جگہ کو کھود کر خزانہ نکال لیں۔ جوں ہی بیت الخلا کے سامنے سے گزرے، دادا کو تو جیسے موت کے فرشتے نظر آنے لگے، ان کی آنکھیں باہر کی جانب ابلنا شروع ہو گئیں۔ اچانک یہ سب کچھ چھوٹے بیٹے نے دیکھ لیا اور زور سے بولا کہ بابا کا اشارہ بیت الخلا کی طرف ہے۔ سب نے چارپائی وہیں پر چھوڑ دی اور لگے بیت الخلا کی توڑ پھوڑ کرنے، اور پیچھے کی دیوار کی طرف سے اب تک کا سب سے بڑا خزانہ مل گیا۔ سارا کا سارا گھر خزانے کی تقسیم میں لگ گیا۔ ادھر اسی دوران بابا کی روح کوچ کر گئی۔ اگلے روز عمران بابا کا جنازہ ہو گیا۔ تدفین کے 2 دن بعد گاؤں کے کسی شخص نے انکشاف کیا کہ بابا کی قبر میں بڑا سا سوراخ ہو گیا ہے اور اس میں سے کالے رنگ کا بڑا سا سانپ منہ نکالے بیٹھا ہے۔ یہ خبر پورے گاؤں میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ ان کے خاندان سمیت پورا گاؤں اس بات کی تصدیق اپنی آنکھوں سے کر کے آیا۔ واقعی وہاں پر بہت بڑا سانپ موجود تھا جو بابا کی قبر کے سوراخ میں سے اپنا پھن باہر نکالتا اور اندر چلا جاتا۔ یہ سانپ اللہ کا عذاب تھا عمران بابا کے لیے، جو کہ انہیں ساری زندگی کی سود خوری کے سبب ملا تھا۔ وہ اپنی دولت 7 قبر تک نہ لے جا سکے اور ان کی اولاد اسی دولت کے بٹوارے میں آخری وقت میں ان کے ساتھ نہ تھی۔ عمران بابا کی موت کا عبرتناک انجام مولوی صاحب جمعے میں لوگوں کو جمعے کے خطبے میں سناتے اور انہیں سود خوری جیسی لعنت سے باز رہنے کی ہدایت دیتے۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں،
ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔